نرگس, کوئٹہ سے آپ کا تعلق ہے, ہزارہ کمیونٹی سے آپ کا تعلق ہے, کتنی اسٹرگل رہ چکی ہے آپ کی اس پورے جرنی میں اور اتنی ساری اسپورٹس میں, وائی کراٹے؟ میں جب 5 سال کی تھی, ابو نے مجھے مارشل آرٹس, ہماری وہاں پہ مکس مارشل آرٹس تھی, وہاں پہ میں نے جوائن کیا. اور وہاں پہ مکس مارشل آرٹس میں یہ ہوتا ہے کہ وشو, ٹیکوانڈو, کراٹے, یہ سب لوگ مکس ہوتے ہیں. پھر جب میں نے دیکھا, مطلب بچپن سے ہی میں نے وہ سب کچھ میں نے دیکھا, تو میں نے کہا کہ ابو, جیسے کہ ہم لوگ کنگ فو فلمس یا چائنیز فلم جس طرح کے ہم لوگ دیکھتے ہیں, اور اس میں میں نے مجھے بہت پسند آیا کراٹے کا, کہ میں نے کہا یہ بہت اچھا ہے ہمارے